ہر عمل اللہ کے پیارے حبیب کی سنت پر ہو، آپ کے طریقے کی پیروی ہو، تو اس مرحلے میں 100% کامیابی کہ بندے کی نیکیاں ان دو قواعد پر خائم. قیامت کے مراحل میں حوض کوثر، اختصار، جہاں سے ان لوگوں کو ہٹا دیا جائے گا، حوض کوثر کی طرف جائیں گے وہ پانی پینے کے لیے، مگر نبی علیہ السلام کی حدیث صحیح بخاری میں کہ ان کو وہاں پہنچنے سے پہلے گرفتار کر لیا جائے، آ جاؤ تم پیچھے ہٹو. اللہ کے نبی کہیں گے امتی امتی، میری امت میری امت، انہیں کیوں روکا جا رہا ہے؟ جبیر امین ہونا کہ ان نقل لا تدری ما احدثوا بعدک، آپ نہیں جانتے انہوں نے آپ کے بعد کیسی کیسی بدعتیں جاری کی. بدعتی لوگ ہیں، بدعتی لوگ، بدعات کا ارتکاب کرنے والے بڑے مجرم. یہ شریعت ساز بنتے تھے، شریعت ساز اللہ ہے، یہ شریعت ساز بنتا تھا، یہ بندہ حقیر پانی کا پیدا کرتا، نطفے کی پیداوار، شریعت ساز بنتا تھا. امام شافعی کا قول ہے من استحسن فقد شرع، جو کسی عمل کو اچھا سمجھے، حالانکہ کتاب و سنت میں نہیں ہے مگر یہ کہ اچھا ہی تو ہے، کیا حرج ہے، فقد شرع، اس نے شارع بننے کی کوشش کی، شارع اللہ ہے، گرفتار ہو جائے گا. آپ نہیں جانتے انہوں نے کیسی کیسی بدعتیں جاری کی. اللہ تعالیٰ کا دعویٰ تھا ہم نے دین مکمل کر دیا، ان کا دعویٰ تھا نہیں، مکمل تو ہم نے کیا ہے، ہمارے باپ دادا نے کیا، ناقص تھا، یہ ہٹا دیا جائے. مانا حوض کوثر پہ ورود اور یہ جام کا نصیب ہونا، اس میں سنت کی اتباع کا عنصر ہے. جس شخص کے دل میں اللہ کے حبیب کی پیروی کا ذوق اور شوق، ہر عمل پر سنت کا رنگ اور سنت کا نور ہو، اسے یہ نعمت عظمیٰ حاصل ہو. جس کا ایک گھونٹ اگر انسان کے پیٹ میں داخل ہو گیا تو 50,000 سال کے برابر دن میں جنت میں داخل ہونے تک اس کو پیاس نہیں لگی. صحیح بخاری کی حدیث، لا یظمأ حتی یدخل الجنہ، اس وقت تک پیاس نہیں لگے گی جب تک جنت میں داخل نہ ہو.